اللہ والے جو اللہ سے ملا دیتے. ولادت باسعادت خلیفہ عادل امیر المؤمنین حضرت سیدنا ابو حفص عمر بن عبد العزیز علیہ رحمت اللہ العزیز نے 61 یا 63 سن ہجری میں مدینہ منورہ زادہ اللہ شرفا و تعظیما و تکریما میں آنکھ کھولی. آپ اس مدنی پھول کو دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب حضرت سیدنا عمر بن عبد العزیز علیہ رحمت اللہ العزیز کی 425 حکایات صفحہ 27 سے پڑھ کر مستفیض ہو سکتے ہیں. آپ اس کتاب کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.daawatislami.net سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج ہی اس کتاب کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے طلب کیجئے. نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، اعراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیروں خزانہ حاصل کیجیے. خدا کا خاص انعام ہے یہ.